آزادی مملک رہی جائے آزادی آزادی ہم دین کے لیں گے آزادی ہے حق ہمارا آزادی ہے پیاری پیاری آزادی ہے جان سے پیاری آزادی ہے جان سے پیاری آزادی ذرا زور سے بول لو آزادی ذرا زور سے بول لو آزادی یہ راہ کٹن ہے آزادی اس راہ کے اندر آزادی پولیس بھی ہوگی آزادی جیلیں بھی ہوں گی ¡Gracias!
البطل مشروطي قوة ونظام میرا ہے شہری میرے ہیں اور اگر غداری کی بات کرنی ہے تو سن لو آزادی ہم لے کے رہیں گے آزادی تو کیسے نہ دے گا آزادی میرا باپ بھی دے گا آزادی ہم تین کے لیں گے آزادی ہم تین کے لیں گے آزادی ہے حق ہمارا آزادی ہے پیاری پیاری آزادی ہے جان سے پیاری آزادی ہے جان سے پیاری آزادی ذرا زور سے بول لو آزادی ذرا زور سے بول لو آزادی یہ راہ کٹن ہے آزادی اس راہ کے اندر آزادی پولیس بھی ہوگی آزادی جیلیں بھی ہوں گی تو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے